السلام عليكم دوستو، میں آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں فیض احمد کی فیض کی غزل سے ایک انتخاب. چلو اب ایسا کرتے ہیں، ستارے بانٹ لیتے ہیں، ضرورت کے مطابق ہم سہارے بانٹ لیتے ہیں. محبت کرنے والوں کی تجارت بھی انوکھی ہے، منافع چھوڑ دیتے ہیں، خسارہ بانٹ لیتے ہیں. اگر ملنا نہیں ممکن تو لہروں میں قدم رہ کر ابھی دریائے الفت کے کنارے بانٹ لیتے ہیں. میرے جولی میں جتنے بھی وفا کے پھول ہیں، ان کو اکٹھے بیٹھ کر سارے کے سارے بانٹ لیتے ہیں. محبت کے علاوہ پاس اپنے کچھ نہیں ہے فیض، اسی دولت کو ہم قسمت کے مارے بانٹ لیتے ہیں. سننے کا آپ لوگوں کا شکریہ. اگر آپ کو پسند آیا تو آپ اس کو آگے شیئر کریں.